नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज का मौजू हमारे मशाइख़ कराम जब महफ़िल समा में रक़्स करते हैं तो वो अपने हाथों से अपने पैरों से कुछ इशारे करते हैं, जिसकी हम आज शरह करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। और बहुत सारी बातें हम अपने जिस्म के इशारे से करते हैं, जिसको सामने वाला भी बाखूबी समझ लेता है। मसलन किसी बात के इनकार के लिए हम सर को दाएं से बाएं की तरफ करते हैं और बाएं से दाएं की तरफ करते हैं, तो सामने वाला इसका मतलब समझ लेता है कि मेरी बात का जवाब अब नहीं में है। दौर हाजिर में इस इशारे वाली ज़ुबान को बॉडी लैंग्वेज कहा जाता है। हम ये बॉडी लैंग्वेज के ज़रिए बहुत सारी बातें बगैर यानी ज़ुबान से कह दी जाती है। अब ये बॉडी लैंग्वेज काफ़ी डेवलप हो चुकी है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बुज़ुर्गों के भी इस बॉडी लैंग्वेज को समझेंगे कि वो अपनी इस बॉडी लैंग्वेज के दौरान क्या इशारा करते हैं। अगर कोई दोनों हाथों को ऊपर ले जाकर फिराएं और सीने पर जमा करें, तो इसकी ये वजाहत होती है कि दोनों जहां को हमने जमा करके एक जगह रख दिया। अगर इसी तरह रक़्स में ताली बजाए तो इसकी वजाहत यह है कि ये कौनों मकान से हम गुज़र गए और हम खुश हैं कि दोस्त से मिल गए। इसकी एक और वजाहत यह है कि हम मुसीबत ज़दा खाली हाथ हैं, कि थाली बजाने के लिए हाथ को खाली रखना ज़रूरी है। सुभान अल्लाह, किस तरह से हमारे मशाइख़ उज़्ज़ाम इशारतन इस बात को करते हैं। अगर पैर मारने की ये वजाहत है कि गैर खुदा को हमने पैरों से कुचल डाला और नाबूद कर दिया, और ये भी इशारा है कि अपनी खुदी को हमने कदमों के नीचे किया, और ये भी इशारा है कि अब हम ऊपर को जाते हैं मगर तबीयत नीचे की तरफ खींचती है। रूह चाहती है कि उरूज करे मगर नफ्स की कैद रोकती है, और ये भी इशारा है कि तमाम मौजूदात हमारे पैर के नीचे हैं और हम सब फारिग हैं। माशाअल्लाह, ये पूरी दुनिया को अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे लिए बनाया, और बनाने के बाद अगर हम गौर से देखें तो कहाँ पर हैं, तो हमारे कदमों के नीचे हैं। यानी सारी दुनिया हमारे कदम के नीचे है। तो अल्लाह तबारक व तआला हमसे इतनी मोहब्बत करता है कि इस कायनात को हमारे कदमों में डाल दिया। और कल अगर जन्नत भी अता होगी तो ये जन्नत भी कहाँ होगी, तो हमारे कदमों के नीचे है। तो ये बुज़ुर्गों ने इशारतन अगर वो पैर ज़मीन पे मारते हैं तो कहते हैं कि इसका माना ये है कि हर चीज़ हमने अपने कदम के नीचे रख दिया। और सरकार पीर आदिल बीजापुर रहमतुल्लाह अलैह एक जगह लिखते हैं, जो कुछ पाना है यहीं पाले, कुछ भी तय खाक नहीं है। और रक़्स करते वक्त जो गोल घूमते हैं उसका मतलब ये है कि मेरा दिल अल्लाह का अर्श है। रक़्स करते वक्त जब गोल घूमते हैं तो उसका मतलब क्या है कि मेरा दिल अल्लाह का अर्श है, जिसमें अल्लाह मुस्तवी है, अल्लाह जलवा करे, और मैं उस अर्श का तवाफ़ कर रहा हूँ। मतलब समझे, जैसे काबतुल्लाह के अंदर आप अल्लाह का घर है और उसका आप तवाफ़ कर रहे हैं, उस तरह से। और यही काबा अगर आपका कल्ब हो जाए तो जो सूफिया कराम जो रक़्स कर रहे हैं तो वो यही तसव्वुर करते हैं कि मेरा कल्ब अल्लाह का अर्श है, अल्लाह का घर है, और मैं इसका तवाफ़ कर रहा हूँ। एक तो माना ये, और मतलब एक और मतलब ये है कि वजूद की चक्की जो चल रही है एक हालत पर नहीं रहती। और ये भी इशारा है कि हम हर तरफ ढूंढते फिरते हैं। क्या बात है, हम हर तरफ यार को ढूंढ रहे हैं कि किधर से महबूब का जलवा जमाल नज़र आ जाए, और तबीयत का इस्तराब और बेचैनी गश्त लगाने पर मजबूर करती है। जैसे आप किसी को ढूंढने के अंदर कभी यहाँ तलाशते कभी वहाँ तलाशते,
تو کہنا مطلب یہ ہے کہ ہم یہ جو چرک لگا رہے ہیں، یہ جو ہم گھوم رہے ہیں، تو گویا ہم یہ گھوم نہیں، اپنے یار کو، ہمارے محبوب کو تلاش رہے ہیں۔ اور بعض بزرگ اپنے ہاتھوں سے سینہ دبا کر گشت کرتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ میں دونوں جہاں سے نکلنا چاہتا ہوں مگر نہیں نکل سکتا، اس لیے اپنے ہاتھوں کو دبا کر رہ گیا ہوں۔ اور بعض لوگ سینے پر ہاتھ رکھ کر رقص کرتے ہیں، مطلب یہ ہے کہ میں دل کی حفاظت کر رہا ہوں تاکہ پریشان نہ ہوں اور جو کچھ فرمان ہو اس پر عمل کروں، یعنی جو بھی اس میں سے فرمان یعنی قلب سے اللہ تعالیٰ الہام فرمایا میں اس کی پیروی کروں۔ اور بعض لوگ بغل میں ہاتھ دبا کر رقص کرتے ہیں، ان کا یہ مطلب ہے کہ میرا راستہ بند ہے، کام پیچیدہ ہے، ہر چند کوشش کرتا ہوں مگر دروازہ نہیں کھلتا۔ اور یہ بھی مطلب ہو سکتا ہے کہ میں نے معشوق کو بغل میں دبا لیا ہے، اب ہرگز نہ چھوڑوں گا۔ کیا بات ہے! حضرت خواجہ وطن صاحب قبلہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ یار پاس ہے، یار پاس ہے، نہ ہوا ہم بغل کبھی۔ ہم بغل کے مطلب ہوتا ہے ایک دوسرے کو حق کرنا، گلے ملنا، اسی کو کہتے ہیں کہ یار پاس ہے، نہ ہوا ہم بغل کبھی، یار پاس ہے، نہ ہوا ہم بغل کبھی، کعبے کا صحن جھاڑ کے آیا تو کیا ہوا، سمجھا نہ حق کو بندہ کہایا تو کیا ہوا، اندھے کی طرح رو کے پکارا تو کیا ہوا، خاشا کے ماں صفا سے نہ دل کو صفا کیا، کعبے کا صحن جھاڑ کے آیا تو کیا ہوا۔ بعض لوگ سینے پر ہاتھ مارتے ہیں، ان کا مقصد اپنی مصیبت کا اظہار کرنا ہے کہ مقصد حاصل نہیں ہوا اور نہ معلوم کہ آئندہ بھی حاصل ہوگا، اگر حاصل ہوا بھی تو مرضی کے موافق نہ ہوا، جیسے ہم نے سوچا تھا اس موافق نہ ہوا۔ بعض لوگ پشت یعنی پیٹھ پر ہاتھ رکھ کر رقص کرتے ہیں، پیٹھ کے پیچھے ہاتھ باندھ لیتے ہیں اور رقص کرتے ہیں، یعنی ہماری مشقیں بندھی گئی ہیں جو کسی طرح نہیں کھل سکتی، اور ہم جس قدر سر آگے بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں پیچھے چلے جاتے ہیں۔ بعض صوفی ایک ہاتھ سمیٹ کر اور ایک ہاتھ پھیلا کر وجد میں آتے ہیں، جیسے ترکی کے اندر ہوتا ہے کہ ایک ہاتھ اوپر اور ایک ہاتھ نیچے کر کے رقص کرتے ہیں، کہ مطلب یہ کہ ہم ٹھہر گئے ہیں اور کچھ ہاتھ نہیں آتا۔ اور جو شخص رقص میں 2 قدم آگے بڑھتا پھر 2 قدم پیچھے ہٹتا ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ مجھ پر ایسی ہی حالات گزر رہی ہے کہ میں کبھی آگے بڑھتا ہوں تو کبھی پیچھے ہٹتا ہوں۔ جو لوگ آہا کے نعرے لگاتے ہیں وہ ذوق کا تحمل نہیں رکھتے، یعنی صبر نہیں رکھ سکتے، یا ذوق و لذت حاصل ہونے سے فریاد کرتے ہیں۔ رونے کی باریک آواز بھی شوق و ذوق کی دلیل ہے، اور رنج پر یعنی غم پر بھی دلالت کرتی ہے، اور ہاتھوں کا ملنا محرومی پر افسوس کرنے کی دلیل، یعنی کوئی چیز اس کے ہاتھ آئی تھی اور پاس نہ رہی یا اس تک نہیں پہنچ سکی۔ اور کچھ لوگ ہو کا نعرہ مارتے ہیں، یہ اشارہ ہے کہ بس جو کچھ ہے وہی ہے اور کچھ نہیں ہے۔ تو بزرگوں کے جو اشارے ہیں دوران رقص، اسی کو ذرا سمجھنا ہے اور کچھ نہیں۔ اور جو ہنسی مذاق بنا لیتا ہے تو وہ حقیقت سے آگاہی نہیں ہو سکتا، اسے حقیقت سے آگاہی نہیں بخشی جا سکتی۔ تو صوفیہ کرام محفل سماع میں اگر پیر پہ ہاتھ مارتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پیر کی شہوت ختم ہو گئی۔ تو گویا ہے کہ اس وقت جو ان کے اوپر جو رحمت نازل ہو رہی ہے وہ اس وجہ سے جو ہے رقص بھی کرتے ہیں، اور کچھ ان کے جو مطالب ہوتے ہیں وہ اپنے اشاروں میں بتاتے ہیں۔ تو مولا ہم کو ان مطالب کو سمجھنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ جس طرح سے ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ اگر تمہیں رونا نہ آئے تو رونے جیسی شکل بنا لو، تو ان کی موافقت کرنا بھی ہمارے لیے ضروری ہے۔ تو ان کی اس طرح کے جو بزرگان دین یا صوفیہ کرام جب محفل سماع میں اگر اس طرح کا کوئی رقص کرتے ہیں، اگر سمجھ میں بات نہیں آتی ہے تو اپنے پیر کامل سے اس سے دریافت کرے۔
اور ان کا مذاق نہ اڑائے، بلکہ اس اشاروں کو سمجھنے کی کوشش کرے۔ اور میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں سمجھ کی سمجھ عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔